اللہ تعالیٰ کو کفر ناپسند ہے، زنا ناپسند ہے، چوری ڈکیتی ناپسند ہے، فسق اور فجور ناپسند ہے۔ تو مسئلہ پیش آ رہا ہے کہ کیا خدا کی مشیت کے خلاف ہو سکتا ہے؟ مشیت کے خلاف نہیں ہو سکتا، مشیت قدرت کے معنی میں ہے، اور اللہ کی رضا کے خلاف ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ راضی نہیں ہے کہ بندے کو کفر کرے وہ کر رہے ہیں، یہ علم کلام کا مسئلہ ہے۔ کون کون سے کام کی نسبت جواز ہے، کون کون سے کام کی نسبت رضا ہے۔ خداوند تعالیٰ کی رضا کے خلاف ہو سکتا ہے، خداوند تعالیٰ کی مشیت بمانے قدرت کے خلاف نہیں ہو سکتا۔ عوام میں مشہور ہے جب بھی کوئی بات ہو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی اس میں خیر ہوگی، حالانکہ یہ معتزلہ کا مذہب ہے۔ ہر کام میں خیر ہونا ہمارے نزدیک وقدر خیر ہی و شر ہی من اللہ تعالیٰ، خیر اور شر دونوں اللہ کی طرف سے۔ یہ نہ کہو کہ ہر کام میں خیر ہے، یہ کہو ہر کام میں حکمت ہے۔ وفعل الحکیم لا یخلو عن الحکمۃ،